الوداعي كلام پیش کر رہا ہوں جب کربلا میں شام غریبہ ہوتی ہے سن 1992 کی بات کر رہا ہوں جب آیت اللہ خوش صاحب کا انتقال ہوا تھا کربلا کا پہلے فرمائی تھی دنیا سے ان دنوں میں کربلا میں تھا تو میں نے ایک منظر دیکھا کہ قافلہ بنی اسد کے مرد اپنے ہاتھوں میں بڑی بڑی شمائیں تھام کے شام غریبہ میں داخل ہوتے ہیں اور قافلے بنی اسد کی عورتیں خیمہ دار حسین کے باہر بیٹھ جاتی ہیں اور ایک صدا یا حسین کی بلند کرتی ہے عجیب غریب صدا ہے اگر آپ سب مل کر کے حسین کی صدا کو بلند کریں گے آج کے دن تو ایسا لگتا ہے کہ کوئی ماں ہے جو اپنے دار پر دل یا کرتی ہے یا حسین کی صدا کل اتنی دفعہ میں کہوں گا کہ میرا ساتھ دیجیے گا ماتم روٹے گا پھر مسے کر ماتم تو ہوگا پھر روٹے گا اس طریقے سے پڑھ رہا ہوں یہ اللہ کلام ہے یہ یہاں پہ پیش کر رہا ہوں صدا کیا ہے یا حسین یا حسین یا حسین وہ بھی نام مل کر کے یا Yeah.
يوم من الأيام. You hear me, my friend? It's a lie.